बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। अनिला फैयाज़, इन्होंने यूईटी से पूछा है और ऐसा सवाल पूछा जो बहुत सारी लड़कियों के दिल में है। कुछ पूछ लेती हैं, कुछ के दिल में रहता है। वो कहते हैं, सर मैं बहुत जल्दी और बहुत सारी अमीर होना चाहती हूँ, मैं क्या करूँ? मैं इंजीनियर बनने के बाद मुझे बहुत सारे बरस लगेंगे अमीर होने में, मुझसे इतना इंतज़ार नहीं होगा। खातिन हज़रात, ये सवाल लड़के भी करते हैं, लड़कियां भी करती हैं, लेकिन लड़कियों के अंदर ये सवाल ज़्यादा है। इतनी शिद्दत से है कि फिर वो शॉर्टकट ढूंढने लगती हैं। पढ़ाई के दौरान ही ऐसे लड़कों को वो देखती हैं जिनके पास गाड़ी हो, जिनके पास घर हो, और उनके साथ वो उसी उम्र में जब उनको भी सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना होता है, वो फ्लर्ट करने पे या अफेयर करने पे भी तैयार हो जाती हैं। इस बीच में वो लड़के अपना मतलब पूरा करते हैं और इनको एक यूज्ड टिश्यू पेपर की तरह फेंक के मंजर से गायब हो जाते हैं। बाज़ दफ़ा इन लड़कियों में फिर गुस्सा इतना होता है, फिर किसी और के साथ दे केप्ट ऑन ट्राइंग कि उन्हें कोई ऐसा बंदा मिल जाए जो एकदम से उनको अमीर कर दे। लड़कियों ने ऐसे केसेस भी किए हैं और मैंने देखे हैं कि जिन्होंने अपनी उम्र से दुगने तिगने लोगों के साथ भी शादी की है इसी शॉर्टकट को ढूंढने के लिए, और फिर आंसुओं से रोई हैं। चूँकि दौलत का तो शॉर्टकट हो सकता है, पर उसके बाद की ज़िंदगी का कोई शॉर्टकट नहीं है। हम जब छोटे होते थे तो हमारी दादियाँ नानियाँ जब भी हम कभी उनके पास जाते थे तो कुछ कहानियाँ सुनाया करती थी। ये कहानियाँ हमारी पूरी तारीख़ में जो अहले हिकमत हैं, अहले दानिश हैं, वो सुनाते थे। शेख सादी ने भी सुनाई और मौलाना रूम ने भी सुनाई। ये कहानी एक ऐसी औरत के बारे में है कि जो अपने मियाँ के साथ बहुत खुश रहती थी और बड़ी शानदार मिजाज की हामिल थी। पर इससे पहले 2-3 कमेंट्स, और वो हैं जनाब अब्दुर्रहमान हैदर, कहते हैं कि सर जी, मैंने बहुत सी चीज़ें आपके समझाने पे और आपके कहने पे छोड़ दी, क्योंकि आप ये नहीं कहते कि छोड़ दो। सो इंसान का दिल सोचता है कि ये मेरे लिए मुफीद नहीं है। अगर मेरी माँ या बाप भी मुझे मना करते तो मैं शायद उनको ना छोड़ पाता, पर अब मेरे अपने दिल से सोच ली और फिर मुझे अल्लाह ने फ़ैसला करने की हिम्मत दी। अब्दुर्रहमान बेटा, बहुत आपको मुबारक हो, आपने कुछ अच्छे फ़ैसले किए होंगे। मैं नहीं जानता कहाँ कहाँ आपने ये मजबूत फ़ैसले किए, लेकिन याद रखिएगा, दुनिया में जब भी कोई शानदार और उम्दा चीज़ हमने लेनी होती है, रिज़ल्ट लेना होता है, दुनिया में और आखिरत में कामयाबी लेनी होती है, तो ज़ाहिर है फ़ैसला तो हमको ही करना होता है। उस फ़ैसले का पहरा भी हमें देना होता है, उस फ़ैसले के साथ मर्दों की तरह खड़ा भी हमको होना होता है। और जो फ़ैसला यकसुई से हो, जो फ़ैसला पूरे कन्विक्शन के साथ और डेडिकेशन के साथ हो, रब पे एतबार करके, एतमाद करके किया जाए, मैंने तो उसमें कभी बेबरकती पड़ते देखी नहीं है। किरण हफीज़ ने कहा, सर आपने बिल्कुल सच कहा, बड़ी उम्र में इतना पढ़ लिखने के बाद अनएजुकेटेड बंदे से जब शादी होती है तो बहुत बुरी गुजरती है। मैं ये नुकसान भुगत रही हूँ और कोई चारा भी नहीं था। किरण मिर्ज़ा ने कहा कि सर 16 नहीं बल्कि 32 ने दुरुस्त फरमाया। और शमाइला ने कहा, सर आपने कमाल तस्वीर कशी की है। हर पीएचडी और एमफिल के साथ आलमोस्ट यही मसला होता है, वो शादी की नॉर्मल उम्र से निकल जाते हैं, जबकि उन्हें जल्दी फ़ैसला करना चाहिए और मुनासिब फ़ैसला करना चाहिए। और आखिरी है जी सादत खान साहब का, ये कहते हैं ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़कियों की डिमांड्स भी बहुत ज़्यादा होती हैं और हाई होती हैं, और ये दोनों वजूहात ही उनकी खुशी की राह में रुकावट होती हैं। मेरा ख्याल खान साहब सिर्फ उन बच्चियों की नहीं, उनके वालिदैन की भी यही ख्वाहिश होती है कि बच्चियाँ पढ़ लिख गई हैं और बच्चियों की इल्म और फ़हम ज़्यादा है और ख़ूबसूरत हैं, तो उनकी कदर भी ज़्यादा हो। पर क्या करें, कदर करने वाले जो हैं कीमत उन्होंने लगानी होती है, और वो उम्र की कीमत लगाते हैं, वो हुनर की कीमत नहीं लगाते। अच्छा जी, अब आते हैं उस कहानी की तरफ जो तारीख़ी तौर पे हर नस्ल को सुनाई जाती है। एक रोज़ क्या हुआ कि वो औरत जो अपने मियाँ के साथ बहुत खुश व खुर्रम अपने घर में रहती थी, घर से बाहर निकली तो उसने देखा कि 3 बुज़ुर्ग लोग बैठे हुए। कोई आम लड़की होती तो पास से गुजर जाती, पर यह पुराने अहद का जिक्र है जब इंसान इंसान लगते थे, जब वो बड़े बुज़ुर्ग लगते थे, जब वो भी शफ़क़त का इज़हार करते थे और जो छोटे थे वो भी उनसे मोहब्बत का इज़हार करते थे।
تو وہ خاتون رک گئی ان کے پاس، جا کے ان کو سلام کیا اور پوچھا کہ اگر آپ اندر تشریف لے آئیں تو میں آپ کو کھانا کھلاؤں، مجھے اب بھوکے لگ رہے ہیں۔ تو انہوں نے اس کی طرف دیکھا اور مسکرائے۔ پھر اس نے پوچھا کہ کیا آپ مسافر ہیں؟ تینوں نے کہا ہاں۔ اس نے پھر پوچھا کہ آپ کو بھوک لگی ہے؟ کہا ہاں بالکل لگی ہے۔ تو کہا پھر آ جائیں۔ ان تینوں میں سے ایک بزرگ نے کہا نہیں، ہم ایسے نہیں آ سکتے۔ کیا تمہارے گھر میں تمہارا میاں ہے؟ چونکہ جو گھر کا سربراہ ہے اس کی اجازت ہوگی تو پھر ہم اندر آئیں گے۔ دیکھیں چھوٹی سی بات ہے پر یہ بھی تعلیم دینے والی ہے، ایجوکیٹ کرنے والی ہے۔ اپنی مرضی سے نہیں کریں گے۔ اگر گھر کا سربراہ ہے تو آپ 100 کمپلیکیشن سے بچ جاتے ہیں۔ تو اس خاتون نے کہا ابھی تو میرا میاں نہیں، کچھ دیر میں آئے گا۔ تو انہوں نے کہا ہم انتظار کر لیتے ہیں۔ وہ خاتون واپس گھر میں چلی گئی۔ کافی دیر کے بعد جب اس کا میاں آیا تو اس نے پھر پوچھا کہ اپنے اندر آتے ہوئے دیکھا بعد 3 لوگ بیٹھے ہوئے۔ تو وہ اس انتظار میں ہیں کہ آپ تشریف لائیں، میں آپ سے اجازت لوں، چونکہ گھر کے آپ سربراہ ہیں، آپ اجازت دیں گے تو پھر وہ آئیں اور ہم ان کی میزبانی کریں۔ مسافر ہیں، مسافر کو تو کھلانا بہت اجر و ثواب کا کام ہے۔ تو میاں نے کہا ہاں میری طرف سے اجازت ہے، تم ان کو لے آؤ۔ تو خاتون باہر آئی اور آ کے کہا کہ میرے میاں نے بخوشی اجازت دی ہے، اب تینوں اندر آ جائیں۔ تو ان میں سے وہ جو ذرا بڑی عمر کا تھا اس نے کہا بیٹا ہم تینوں اکٹھے نہیں آ سکتے، ہم جب بھی جاتے ہیں اکیلا اکیلا جاتے ہیں۔ تو ان میں سے میرا نام مال ہے، دولت ہے، آسودگی ہے، تو اگر مجھے لے جانا چاہو گے تو ان میں سے باقی لوگ نہیں آئیں گے۔ یہ جو دوسرا ہے اس کا نام اطمینان ہے، اس کا نام سکھ ہے، اس کا نام راحت ہے۔ اگر اس کو لے جانا چاہو گے تو باقی دونوں نہیں آئیں گے۔ اور جو تیسرا ہے اس کا نام محبت ہے، الفت ہے، چاہت ہے۔ اب تم اپنے میاں سے پوچھ لو کس کو دعوت دینی ہے تو وہ اندر چلا جائے، باقی دونوں نہیں جا پائیں گے، چونکہ ہم نے ایک اصول بنایا ہوا ہے کہ ایک وقت میں ایک ہی جائے گا۔ وہ واپس آئی، اپنے میاں سے کہا کہ انہوں نے یہ شرط لگائی ہے۔ خاتون حضرات، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، چھوٹی چھوٹی کہانیاں بعض دفعہ بڑی بڑی دنیا کی اہم پوائنٹ کو کھول کے آپ کے سامنے رکھ دیتی ہیں، سوچنے کے لیے، غور کرنے کے لیے، اپنی رائے کو بنانے کے لیے۔ جس کی رائے بنتی ہے انفیکٹ بڑے فیصلے وہی کرتا ہے، زندگی میں خوبصورتی وہی لے کے آتا ہے۔ تو میاں نے کہا ایسا کرو کہ ہماری زندگی میں تو مال و دولت کی ذرا کمی ہے، میں محنت بھی کرتا ہوں، مشقت بھی کرتا ہوں، لیکن دولت کی کمی نہیں پوری ہوتی، تو اس بابے کو بلا لیتے۔ تو بیوی نے کہا بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن مجھے لگتا ہے یہ جو سکھ اور آرام والا ہے بابا وہ یہ زیادہ اچھا ہے، ہمارے پاس وہ ہوگا تو ہم زیادہ سکون سے رہیں گے۔ دولت تو کم زیادہ بھی ہو تو کام چل جاتا ہے، پر سکھ نہ ہو تو زندگی میں راحت نہیں ہوتی۔ ابھی دونوں آپس میں بحث کر رہے تھے کہ ان کی بہو نے جو تھوڑی دور بیٹھی کھانا پکانا کر رہی تھی، اس نے کہا آپ نے کرنی تو اپنی مرضی ہے، لیکن اگر مجھ سے پوچھے تو زندگی نہ تو دولت سے چلتی ہے، دولت نہ بھی ہو تو بھی زندگی چلتی رہتی ہے۔ زندگی نہ تو آرام اور سکھ سے چلتی ہے، وہ کبھی نہ بھی ہوں تو بھی زندگی تو جاری رہتی ہے، پر زندگی کے اندر اگر محبت کا خون نہ ہو، محبت کا رس نہ ہو، محبت کی جان نہ ہو تو بالکل یہ بے جان ہوتی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو فیصلہ کرتے ہوئے میری رائے کو بھی سمجھنا چاہیے، اور اگر آپ غور کرنا چاہیں تو اس کے فائدے زیادہ ہیں۔ خاتون حضرات، حیرت والی بات یہ ہوئی کہ دونوں میاں بیوی کو اپنی اس بہو کی بات پسند آ گئی، ان کے دل کو بھا گئی۔ انہوں نے جب اس کو وزن کیا تو اس کا وزن زیادہ تھا۔ تو اب خاتون دروازے پہ گئی، جا کے اس نے کہا کہ ہم نے یہ مل کے طے کیا ہے، اجتماعی وزڈم جسے کہتے ہیں، کولیکٹیو وزڈم، تو وہ یہ ہے کہ وہ بابا جی آ جائیں جو محبت والے ہیں، الفت والے ہیں، چاہت والے ہیں۔ تو وہ بابا جی جب اٹھے اور آگے آنے لگے تب اس کا خیال تھا کہ وہ بابا ایک ہی آئے گا، تو جو دونوں دوسرے بابے تھے وہ بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ تو اب اس نے حیرت سے کہا کہ آپ نے تو خود ہی فرمایا تھا کہ ایک وقت میں ایک ہی بابا آتا ہے۔ تو بڑے بابے نے کہا ہاں میں نے ٹھیک کہا تھا، جب دولت آتی ہے تو اکیلی آتی ہے، جب راحت آتی ہے تو بھی وہ اکیلی آتی ہے، پر جب بھی محبت آتی ہے گھر میں تو وہ دولت بھی ساتھ لے کے آتی ہے اور سکھ اور راحت بھی ساتھ لے کے آتی ہے۔ تو ہم اس بابے کے ساتھ دونوں آئیں گے۔ اٹ واز اے سمبولک اسٹوری بٹ اٹ ہیز اے ورتھ اور اٹ ہیز اے ویری اسٹرانگ میسج۔ خاتون حضرات، اٹس اے اسٹوری آف لو اینڈ افیکشن، اٹس اے اسٹوری آف ہسٹری، اٹس اے اسٹوری آف ٹوڈے، اٹس اے اسٹوری آف ٹمارو۔ جو بھی اس کے ساتھ ریلیٹ کرنا چاہے، خود کو، اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو، کبھی کبھی کہانیوں کی رائیں، کہانی تو میرا رب بھی سناتا ہے اور کہانی اللہ کا رسول بھی سناتا تھا،
اور کہانی تاریخ کا ہر اہم داستان کو سناتا ہے۔ کہانی میں ایک چھپا ہوا وزڈم ہوتا ہے، کچھ کہانیوں میں بالکل ظاہر اور باہر وزڈم ہوتا ہے۔ اس کہانی کا وزڈم میرا خیال تو ہے جب میرے دل تک پہنچا ہے اور میں نے اتنی ہی محبت اور چاہت کے ساتھ آپ کے حضور پیش کر دیا ہے، تو آپ کا دامن اگر کھلا ہے تو بھر جائے گا، اور اگر آپ کا دامن پھٹا ہوا ہے اور نیچے گرا ہوا ہے تو ظاہر ہے پھر تو اس دامن میں اور دل کے دامن میں اور آنکھ کے دامن میں اور سوچ کے دامن میں پھر کوئی چیز ٹکتی نہیں ہے، اس سوراخ میں سے گر جاتی ہے۔ سلامت رہیے، سلامتی کا باعث بنیے، اور محبت اور چاہت کی زندگی نہ صرف بسر کیجئے بلکہ آپ کی وجہ سے یہ راحت باقی لوگوں کو بھی میسر آئے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔